वक्त हम रायवेंड जाती उम्रा के बाहर मौजूद हैं और आज मुस्लिम लीग नून के जो परमानेंट बीट रिपोर्टर्स हैं उन्होंने आज मुलाकात की है मरियम नवाज साहबा से और उनकी दादी मोहतरमा शमीम अख्तर बेगम के इंतकाल पर इजहार ताज़ियत किया है। बड़ी खुलकर मरियम नवाज ने सहाफ़ियों से बात की। हम कुछ सहाफ़ियों के व्यूज़ लेते हैं कि उनको ये बात, उनकी गुफ्तगू कैसी लगी और क्या समझते हैं। अस्सलाम वालेकुम मोहसिन साहब, कैसे हैं? अल्लाह का शुक्र। मोहसिन बिलाल साहब हम न्यूज़ से वाबस्ता हैं, सीनियर जर्नलिस्ट हैं। मोहसिन साहब, काफ़ी तवील गुफ्तगू रही मरियम नवाज साहबा से, क्या समझते हैं इस गुफ्तगू में? आपने बहैसियत एक जर्नलिस्ट के उनको कुर्सी सदारत पे बैठे हुए इतने सारे मर्दों से खिताब करते हुए, बात करते हुए कैसे पाया? पहली बात तो ये है कि आज जर्नलिस्ट थी तो ये जो मुलाकात वो ताज़ियत के हवाले से थी, लेकिन सियासी एक बैठक में बदल गई और सहाफ़ियों के उन्होंने एक एक करके जो है बहुत सुकून से सवालात दिए। उल्फत मुगल साहब, आपने ये कहावत सुनी होगी या वाक़या सुना होगा कि एक बिल्ली को आप किसी कमरे में बंद कर दें तो एक वक्त ऐसा आता है जब उसका कुछ बस ना चले तो वो आपके मुंह को नोचने की कोशिश करती है अंधेरे में, और कोशिश ये करती है कि उसका जो पंजा है वो आपके मुंह तक आए। तो आज इस गुफ्तगू में ऐसा लगा कि हमारे दोस्त इमरान भट्टी साहब ने भी काफ़ी अच्छी बात की कि जब आप किसी को इतना ज़्यादा ज़दोकोब कर दें और आखिरी हद तक ले जाएं तो फिर उसका खौफ दूर हो जाता है। और मरियम नवाज़ की गुफ्तगू से बिल्कुल भी ऐसा ही लगा कि उनका खौफ जो है वो दूर हो चुका है। चाहे उनकी वालदा का गम हो, वालिद का गम हो, दादी का गम हो, और वो अपने बयानिए से पीछे हटती हुई दिखाई नहीं दे रही और उन्हें इन चीज़ों का इदराक भी है। उनकी गुफ्तगू में एतमाद कितना था, रिदम कितना था? मुझे आज एतमाद नज़र आया है, चूँकि पहले तो हम प्रेस कॉन्फ्रेंसों वगैरह में उनकी बातें सुनते थे, वो खुद बोलती थी, लेकिन पहले तो उन्होंने कुछ उनसे इजहार ताज़ियत हुआ, लेकिन उसके बाद जब सवालात का सिलसिला हुआ तो ऐसा नहीं लगा कि वो किसी मौके पर किसी भी सवाल पर उन्होंने हिचकिचाहट महसूस की। हम ये कहा हो कि मैं ये बात नहीं करूंगी, और कैटेगरी उन्होंने आज इस बात को तस्लीम भी किया है कि हाँ, मैंने अपने वालिद साहब को कहा है कि आप पाकिस्तान ना आए, ये कौन सी जमहूरी हुकूमत है। और एक और बात उन्होंने की और वो थोड़ी सी हंसी भी दो बातों पे और मुस्कुराई भी, एक कराची वाले वाक़े पर कि जी इन्हें प्रेशर बहुत ज़्यादा था, और एक बात वो ये थी कि अगर हम ना ये स्टैंड लेते, इमरान खान के खिलाफ बाहर ना निकलते तो कैसे पता चलता कि ये कठपुतली है। और वो इस बात पर हंसी भी और उन्होंने तंज भी किया कि ये तो खुद अपने सिलेक्टर्स की जो है वो मिट्टी प्लीत कर रहा है। तो इससे अंदाज़ा लगा लें कि वो बहुत चीज़ों को जानती भी है, समझती बहुत जानती भी है, समझती भी है, और आज बड़ी बाएतमाद नजर भी आई। इमरान भट्टी साहब, जरा अपना मास्क नीचे फरमाइएगा। अच्छा, आपने आज क्या महसूस किया बहैसियत एक जर्नलिस्ट के? देखें, सबसे पहली बात तो कि एक ताज़ियत के लिए हमें बुलाया था और हम लोगों ने भी कहा था कि हम भी ताज़ियत करना चाहते हैं। वहाँ पर गए तो कुछ इन्होंने अपनी दादी की यादें हैं वो शेयर की, और मियाँ निवासी, मियाँ शबासी के साथ जो मोहब्बत थी, जो कुर्बत थी, वो सब उन्होंने बयान की। साथ ही साथ उन्होंने अपनी कुछ जो तलखियाँ थी माजी में जो उनके साथ तल्ख रवैया अपनाया गया हुकूमत की जानिब से, वो भी बयान किया। खासतौर पर एक बात उन्होंने की कि जब मुझे अडयाला जेल में रखा गया तो मुझे जो मेरी अद्वियात थी ना वो भी फंगस ज़दा, जिसे हम पंजाबी में उल्ली कहते हैं, कि उल्ली ज़्यादा हमें वो सारी मेरी अद्वियात दी जाती। चूहों का खाना जो चूहे खाते थे वो खाना मुझे दिया जाता था, तो मैं मजबूरी में वो खाना खाती रही हूँ। इसके अलावा उन्होंने कहा कि मुझे ऑफर्स दी गई कि आप बी क्लास ले लें क्योंकि आप टैक्स पेयर हैं इस मुल्क की, तो मैंने वो बी क्लास नहीं ली। कुछ और लोगों से बात करते, आप कोशिश करेंगे ज़्यादा से ज़्यादा। अली वकार साहब, अली भाई, आपको कैसी लगी ये मुलाकात, उनकी गुफ्तगू? मुझे मुलाकात से तो मैंने यही अखज़ किया है सारा नतीजा कि वो अंग्रेज़ी का एक मुहावरा है, बर्न द बोट बिहाइंड। तो मरियम नवाज़ ने भी सारी कश्तियाँ अब जला दी हैं और वापसी का रास्ता अब उनका वो नहीं देख रही कि वो वापस आएंगी या कोई ऐसी बात होगी जिसकी वजह से हुकूमत के ख़िलाफ़ तनकीद करने या अदारों के ख़िलाफ़ तनकीद करने पर वो अपना स्टांस बदले। तो आज खुल के उन्होंने सारी चीज़ों का इजहार किया है, और मुझे ये लगता है कि उनके वालिद साहब ने भी मरियम साहिबा को ये कह दिया है कि मेरे बाद इस पार्टी की जानशीन वही हैं। मुस्लिम लीग नवाज़ का जो बयानिया है उसको मरियम ने ही आगे बढ़ाना है, उसके लिए किसी भी सतह पर उनको जाना पड़े, कोई भी राह इख्तियार करनी पड़े तो मरियम वो राह इख्तियार करने को तैयार है। और यहाँ तक उन्होंने कहा कि वालिद साहब ने मुझे ये भी कहा कि
ان کی دادی کا جو جنازہ ہے میت پاکستان پہنچنے کے بعد جنازے کے تمام جو ہیں اس کے بعد وہ بالکل اپنی سیاسی سرگرمیاں جاری رکھیں اور ملتان جلسے میں بھرپور شرکت کریں. تو اس سے یہی لگتا ہے کہ مریم نواز کی حد تک وہ واپس آنے کو تیار نہیں ہے. الفت بھائی یہ بتائیے گا، تمام دوستوں نے یہ بات کی ہے کہ خوف کا عنصر شاید ان میں نہیں ہے، ان کی باتوں سے ایسا لگا، باقی ان کی ڈریسنگ پر، ان کے حلیے پر، ان کی تصاویر پر سوشل میڈیا پر تنقید ہوتی رہتی ہے. آج آپ نے کیا آبزرو کیا ہے؟ بہت شکریہ محسن بھائی، بڑی طویل ملاقات تھی اور میں نے آج بحیثیت میں اگر ایمانداری اور دیانتداری کے ساتھ بات کروں تو مریم نواز صاحبہ کو ایک ایمرجنگ لیڈر کے طور پہ پایا ہے. ان کے سامنے بڑے بڑے صحافی بیٹھے تھے. سجاد میر صاحب بہت بڑا نام پاکستان کی صحافت کا، حامد میر صاحب بہت بڑا نام پاکستان کی صحافت کا، عثمان غنی صاحب، سلمان غنی صاحب بھی تھے. ہم سارے جرنلسٹ وہاں پہ موجود تھے اور وہاں پر ایک خاتون جو ہے وہ بڑے بااعتماد طریقے سے بات کر رہی تھی، جس کی والدہ دیار غیر میں انتقال کر گئی. وہ جیل کی سعودتیں اس نے کاٹی. اس کی دادی کا انتقال ہو گیا. اس کا والد جو ہے وہ اس وقت مشکل میں ہے، خود مشکل میں ہے، پورا خاندان مشکل میں ہے، لیکن اس کی گفتگو میں بڑا اعتماد نظر آیا. اور انہوں نے یہ بھی بتایا باتوں باتوں میں کہ کوئی شک نہ کرے کہ میرے والدین کو یا میرے والد کو ان کے والد یعنی کہ میاں محمد شریف صاحب اور بیگم شمیم اختر صاحبہ کی طرف سے سب سے زیادہ اولاد میں سب سے زیادہ محبت ملی. اور یہ ہم سب نے دیکھا بھی کہ میاں شریف صاحب بھی ساری زندگی اپنے بڑے بیٹے. اچھا، آج مجھے ایک حیران کن شاید بات آپ نے بھی نوٹ کی ہو، بٹی صاحب نے انہوں نے شہباز شریف صاحب کے حوالے سے فرسٹ ٹائم کسی پبلکلی یا ملاقات میں یہ کہا ہے کہ جب میاں شریف ان کے دادا زندہ تھے، وہ چھوٹے چھوٹے تھے، تب بھی میاں شہباز شریف کا ڈیفینسو ہوتا تھا اور نواز شریف جو ہے وہ آفینسو ہوتے تھے. تو آج انہوں نے کہا ہے، لیکن میں اس کو پورے واقع انہوں نے یہ کہا کہ ہم چھوٹے چھوٹے تھے. مجھے یاد ہے کہ جب ہم کھانے کی ٹیبل پہ بیٹھتے تھے اکثر ہم نیچے بیٹھ کے کھانا کھاتے تھے کیونکہ دادا کہتے تھے کہ یہ سنت طریقہ ہے. تو بزنس کے حوالے سے جب کوئی میاں شہباز شریف صاحب مشورہ دیتے تھے تو دادا کہتے تھے کہ شہباز شریف تیرے فیصلوں میں بہادری نظر نہیں آتی، نواز شریف کے فیصلوں میں بڑی بہادری ہوتی ہے. اور انہوں نے ساتھ یہ بھی کہا کہ دادی اکثر کہتی تھی کہ شہباز اپنے بڑے بھرا دے نال کھڑا ہو جا، اینو کلا نہ چھڈی. کہنے کا مقصد یہ ہے. اور پھر انہوں نے یہ بھی ایڈمٹ کیا کہ مشکل ترین حالات میں میاں شہباز شریف کو جو اس کی والدہ نے کہا اس نے اپنی ماں کے ہر حکم پہ وفا کی، اس کے ساتھ کھڑا رہے. تمام تر حالات کے باوجود، تمام تر آفر کے باوجود انہوں نے اپنے بھائی یعنی میاں نواز شریف کو تنہا. اچھا بٹ صاحب، لاسٹ میں بتا دیجیے گا، انہوں نے یہ کہا ہے کہ میں نے ہی منع کیا نواز شریف صاحب کو، تو اب اس سے کیا اندازہ ہوتا ہے؟ پروگرامز ہوں گے، سوشل میڈیا پر کمپین چلے گی، یہ کیسا ناہنجار بیٹا ہے واپس نہیں آ رہا. تو مریم نواز نے تو برملا کہہ دیا میں نے منع کیا. دیکھیں میری بات سنیں کہ وہ پہلی بات انہوں نے کی کہ میرے دادا جان کہتے ہیں کہ نواز شریف بہادر ہے، جبکہ میاں شہباز شریف مصلحت کی طرف یا مینجمنٹ کی طرف جاتا ہے. تو اس سے تھوڑا سا ایک اختلاف ہو سکتا ہے کہ اگر بہادر ہیں تو میرا جو ذاتی رائے ہے کہ اگر بہادر ہیں تو انہیں اس کنڈیشن میں واپس آنا چاہیے تھا. دوسری بات، اور جو صحبتیں اور جو انہوں نے قید و بند میں جو مشکلات پریشانیاں دیکھی اس سے وہ تھوڑا سا میاں نواز شریف متنفر ہوئے دکھائی دیے، وہ برداشت نہیں کر سکتے. جبکہ مریم نواز جنہوں نے یہ سب کچھ برداشت کیا اب وہ جیل جانے کے لیے بھی نہیں ڈر رہی. یہی وجہ ہے کہ آج جتنے بھی بیٹ رپورٹر بیٹھے تھے وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ ان کی شخصیت میں جو اعتماد ہمیں نظر آیا، جو ہم نے دیکھا، وہ آنے والے وقت میں کہ کسی قسم کی بھی مشکل آئے گی یا کسی قسم کی صحبتیں ہیں برداشت کرنے پہ وہ مینٹلی طور پہ پریپیئر ہیں، وہ تیار ہیں، وہ کریں گے. کوئی اگر سمجھتا ہے کیونکہ انہوں نے برداشت کہ کر وہ جیل سے، گرفتاری سے، کسی اور معاملے سے مریم نواز کو ڈرا سکتا ہے تو اس کی بہت بڑی بھول ہے. میں ایز اے جرنلسٹ کے بہت بڑا دعویٰ کر رہا ہوں کہ اس کی بھول ہے کہ وہ مریم نواز کو ڈرا سکتا ہے، کیونکہ وہ کہہ رہی ہے کہ میں جیل جانے کو تیار. اس نے کہا مجھے گالیاں دی گئیں، وہ لفظ بھی انہوں نے کہا مجھے، میں وہ لفظ. اچھا سوری، یہ بات تو میں بھول گیا. اس نے کہا جب میں لندن میں تھی تو وہ گالی میں دہرا نہیں سکتا جو اس نے مریم نواز نے خود کہی کہ یہ گالی مجھے دی جاتی تھی، مجھے ذلیل کیا جاتا ہے. میرے بارے میں جو امین کنڈا پور نے کہا کہ یہ دادی ہے، نانی ہے، میک اپ پہ خرچہ کرتی ہے، وہ کہہ رہی کہ ان تمام تر چیزوں کے باوجود میں اپنے مشن سے نہیں ہٹوں گی. اٹس مین کہ ایک عورت کھڑی ہو گئی ہے، اور جب عورت کھڑی ہو جاتی ہے نا تو پھر یہ سب کو پتا ہونا چاہیے کہ عورت کبھی اپنے مقصد سے پیچھے نہیں ہٹتی. اور پھر جب اس کے پیچھے اتنے سارے لوگ ہوں تو پھر تو وہ کبھی بھی نہیں ہٹتی. اور مریم نواز ہٹنے والی نہیں ہے. یہاں پہ کر دیتا ہوں کہ میاں نواز شریف ہے وہ بے باکی اختیار کر چکے ہیں اپنے الفاظ میں، رازوں سے پردہ اٹھانے میں،
اور وہ لندن میں بیٹھ کے، جبکہ مریم نواز یہاں پہ عملی اقدامات اٹھانے میں بے باکی اختیار کر چکی ہیں. یہی آج کا حاصل یہ سوال یہ بنتا ہے آج مریم نواز نے یہ باتیں کیوں کی اس موقع پر جب تعزیت کے لیے ہم لوگ گئے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ساری باتیں انہوں نے اس وجہ سے کی کہ ایک صدمے کی وجہ سے وہ پشاور جلسے میں اپنے جو جذبات کا اظہار نہیں کر سکی تھی. تو آج انہوں نے میڈیا کے تھرو اپنے وہ جذبات جو ان کے دل میں تھے، جو پشاور میں وہ کرنا چاہتی تھی، وہ جذبات آج انہوں نے یہ جذبات آپ ملتان میں سنیں گے. ہاں جی، ایک اور وجہ آخری بات بیٹری بھی سلو، کیونکہ وہ سوشل میڈیا بہت یوز کرتی ہیں مریم نواز، سوشل میڈیا سے انٹیکٹ رہتی ہیں. تو یہ جو پراپوگنڈا ہوا نا، شاید ایک بڑی وجہ یہ بھی بنی کہ آج انہوں نے کھل کھلا کے باتیں کی، اور میرے خیال میں ملتان والی باتیں بھی ایسی ہوں گی. اور یہ ہماری اپنی رائے ہے جو ہم نے سوالات، ہم سب کی رائے ہے جو ہم نے دیکھا ہے، جو آبزرو کیا ہے، وہ ہم سب دوستوں نے بیان کیا. آپ سب کا بہت شکریہ. جاتی عمرہ سے اجازت، پھر کبھی ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.